بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو السلام علیکم، ہمارے چینل پر تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ دوستو میں ہوں سکلین عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں اینیمل پی کے۔ دوستو ہم اس وقت ملو موڑ مویشی منڈی میں موجود ہیں اور اس ویڈیو میں ہم آپ کو آسٹریلین فریزن کراس بچھڑیاں بچھڑے اور نیلی راوی کی کٹیاں کٹ کے دکھانے والے ہیں۔ دوستو بچھڑیاں تو شاید ہوں، زیادہ تر بچھڑے ہی ہوتے ہیں۔ دوستو یہ ملو موڑ مویشی منڈی ہے جو کہ ہر ہفتے والے دن لگتی ہے اور یہ منڈی ضلع جنگ میں لگتی ہے۔ دیکھیں ادھر بہت ہی خوبصورت دودھ پینے والے چھوٹے گائے کے بچے موجود ہیں، آپ کو بچے دکھاتے ہیں اور مالک سے پوچھتے ہیں کوئی بچڑی بھی ہے اور ان کے کیا ریٹ ہیں۔ سارے بچے کی ریٹ آج بچے نا بچے نا مختلف ہے، کوئی 12,000، کوئی 11,000، کوئی 10,000، مختلف ریٹ ہے۔ اس دا کتنا؟ یہ تو 10,000۔ 10,000 دیکھے دوستو ادھر اور بھی کافی خوبصورت بچھڑے موجود ہیں اور ساتھ کٹے کڑیاں بھی ہیں، یہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں اور ان کا ریٹ بھی آپ کو پوچھ کر بتاتے ہیں۔ آپ نے ہمارا چینل اینیمل پی کے سبسکرائب کر کے ساتھ گھنٹی کو بٹن بھی دبا لینا ہے، کیونکہ ہم ہر روز نئی سے نئی جانوروں سے متعلق ویڈیو اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ سارے بچے دوستو گائے کا بچڑا جو ہے وہ 8, 10, 12, 14,000 تک مل جاتا ہے۔ کٹی داج کی ریٹ ہے 12,000 دوستو دیکھیں ادھر بھینس کے بھی کافی زیادہ بچڑے بچڑیاں موجود ہیں۔ بھینس کی جو بچڑی جو کٹی ہے وہ 7, 8, 9, 10,000 تک تقریباً مل جاتی ہے۔ بچے راج کی ریٹ ہے آج کی کٹی دا ریٹ کٹی 12,000 دی، 8,000 دی، کٹا 6,000 دا، 5,000 دا۔ او برلے بچے بچی بچے 12,000 دا، بچی بچے 12,000 دا۔
ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ